ناموس پہ حرف آئے، میری زوجہ پہ حرف آئے، میں برداشت نہیں کروں گا. ایک مرتبہ جناب ایوب نے جملہ کہا تو جناب جبرائیل نازل ہوئے، اور نازل ہونے کے بعد سوال کیا، ایوب اللہ کہتا ہے بیٹے کس نے دیے تھے؟ کہا اللہ نے. کہا دولت کس نے دی تھی؟ کہا اللہ نے. کہا صحت کس نے دی تھی؟ کہا اللہ نے. کہا یوسف کا داماد کس نے بنایا؟ کہا اللہ نے. کہا آج اللہ نے امتحان دیے تو اعتراض کر رہے ہو؟ تو جناب ایوب رونے لگے. کہا پروردگارا میں قسم کھا چکا تھا کہ میں 100 اگر میری بیوی نے لوگوں کو بتایا کہ میں کون ہوں تو میں 100 تازیانے ماروں گا، میں برداشت نہیں کر سکتا کہ لوگ میری بیوی سے متعلق باتیں کریں. تو کہا کہ نہیں ایوب، آپ کی زوجہ کبھی بھی اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے منکشف نہیں کریں گی، اپنے بال کاٹ کے نہیں دیں گی لوگوں کو. اور رونے لگے جناب ایوب. کہا کہ اس سے آگے میں امتحان نہیں دے سکتا پروردگارا. تو اللہ نے کہا قیامت تک کے لیے جب بھی صبر کی بات آئے گی ایوب آپ کا نام باقی رہے گا. لوگ جب بھی کہیں گے صبر تو کہیں گے صبر ایوب، ایوب آپ نے آزمائش کو پورا کر دکھایا. جہاں جناب ایوب کا صبر ختم ہوتا ہے نا، وہاں پہ امام سجاد کا شروع ہوتا. وہ علی و بتول کی بیٹیوں کے ساتھ بازاروں میں گئے، وہ اپنی پھوپھیوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ بازاروں میں گئے، ہر جگہ روتے جاتے تھے، ان کے سارے بال سفید ہو گئے، رو رو کے کہتے تھے پروردگارا یا لیتنی لم تلدنی امی. اتنا سخت جملہ میں نے بڑے بڑے علماء سے پوچھا، آیا یہ دنیا یہ جملہ مستند ہے امام سجاد کے مصائب کا؟ یہ جملہ مستند نہیں ہے. علماء نے کہا نہیں یہ جملہ مسترد ہے. جانتے کیا جملہ ہے؟ مجھے پروردگارا معاف کر دے. امام سجاد نے رو کے کہا یا لیتنی لم تلدنی، اے کاش میری ماں نے مجھے پیدا نہ کیا ہوتا، میں بازار میں علی کی بیٹیوں کو پتھروں میں نہ دیکھتا، میں نہ دیکھتا کہ شمر میرے باپ کے قاتل میری پھپھی کو تازیانے مارتا. جہاں جناب ایوب کا صبر ختم ہو گیا وہاں امام سجاد نے آزمائش دی. اور امام حسین بار بار جب میدان کربلا میں آتے تھے نا خیمے میں، امام سجاد کو پیار کرتے تو ایک جملہ کہتے تھے جب امام سجاد کھڑے ہوتے نا، ایک مرتبہ آواز دے کے کہا مولا سجاد نے، پھوپھی اماں جناب زینب سے کہا پھوپھی اماں میری تلوار بھی لا دے میرا اسا بھی لا دے. جناب زینب نے کہا بیٹا اسا کیوں چاہیے؟ کہا پھوپھی اماں کھڑا نہیں ہوا جا رہا مجھ سے، میں سہارا لے کے کھڑا ہوں اپنے بابا کے احترام میں، میرے بابا زخموں سے چور چور ہیں. پھر کہا تلوار کیوں چاہیے؟ کہ میں اپنے بابا کا دفاع کروں گا، میرے بابا کو اتنے زخم لگے ہیں. کہا نہیں بیٹا، امام سجاد نے کہا نہیں بیٹا آپ کا امتحان کچھ اور ہے، میرے امتحان سے زیادہ سخت ہے اور اللہ نے آپ پہ احترام ثاقب کیا ہے. اب لوگ کہتے تھے اس سے بڑا امتحان کیا ہوگا کہ حسین صبح سے لاشیں اٹھا رہے ہیں، لیکن کہا نہیں لاشیں اٹھانا پھر بھی آسان ہے سجاد پھپھیوں کے ساتھ نامحرموں کے مجمع میں، جب وہ اونٹنیوں پہ سوار ہو اور چاروں طرف سے لوگ پتھر مار رہے ہوں. میں ایک جملہ کہوں گا مجھے معاف کر دیجیے گا، سخت جملہ کہنے والا ہوں، مجھے معاف کیجیے گا. سب اگر میری طرف دیکھ سکیں، میں اگر اپنا رومال بھی آپ میں سے کسی کے چہرے کی طرف پھینکوں گا تو جانتے ہیں آپ کیا کریں گے؟ فوراً آپ اپنا ہاتھ چہرے کے سامنے لے آئیں گے. کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے رومال لیکن چہرہ نازک ہوتا ہے، آپ کا ہاتھ فوراً چہرے کے سامنے آ جائے گا. اور اگر کسی کے ہاتھ پر سے گردن بندھے ہوں اور ان کے چہروں پہ پتھر آ رہے ہوں، پروردگارا واسطہ سیران کربلا کا، ہم حضرت ایوب کی زیارت کے لیے آئے، ہمارے زیارت قبول فرما. پروردگارا ہمیں بار بار یہاں آنا نصیب فرما. جتنے بھی مریض ہیں یہ جو پانی ہے وہاں پہ انشاءاللہ پئیں گے، شفا بھی ہوگی. سر پہ پانی ڈالیں گے، چاہے ایک قطرہ سر پہ ڈالیں شفا ہے. حضرت ایوب کا یہ پانی مشہور ہے یہاں پہ، جو باہر کنواں ہیں انہیں کے زمانے سے، جب ان کی زوجہ ان کو پانی دیتی تھی کہ جب زمین گیر تھے، یہ کنواں انہوں نے کھودا تھا، یہاں انتظام تھا اس زمانے میں پانی نہیں تھا دور دور، تو یہاں جناب ایوب رہتے تھے. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ان کا گھر اور یہیں پہ ان کا روضہ ہے. ہم زیارت کریں گے، میں زیارت کروں گا.